ہم حضرات بیٹھے دائیں خلیل الرحمن تسلیم بھائی سے کچھ اشعار سن لیں پھر صلاۃ. بیٹھ جائیں تھوڑی دیر کے لیے. درود پاک پڑھ لیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. عبید صاحب ایک اودیس میں چند اشعار میں نعت کے حاضر کر رہا ہوں, سماعت کر لیں. اس عبید صاحب کو اٹھاؤ راجھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. میری زندگی کا قرینہ الگ ہے. اور ہی کو دیں آپریٹر. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. میری زندگی کا قرینہ الگ ہے. کہ مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. مدینے میں دل ہے, ہے دل میں مدینہ. میری زندگی کا قرینہ الگ ہے. ہر ایک سانس صلی اللہ پڑھ رہی ہے. ہر ایک سانس صلی اللہ پڑھ رہی ہے. اے لوگوں میں مر نہ جینا الگ ہے. اے لوگوں میں مر نہ جینا الگ ہے. کبھی گن کو مردہ بتانے چلا ہے. کبھی گن کو مردہ بتانے چلا ہے. کبھی گن کو اپنی طرح کہہ رہا ہے. کبھی گن کو مردہ بتانے چلا ہے. کبھی گن کو مردہ بتانے چلا ہے. کبھی گن کو اپنی طرح کہہ رہا ہے. زمانے میں ہوں گے ہزاروں کمینے. زمانے میں ہوں گے ہزاروں کمینے. مگر یہ وہابی کمینہ الگ ہے. مگر یہ وہابی کمینہ الگ ہے. زمانے میں ہوں گے ہزاروں کمینے. مگر یہ وہابی کمینہ الگ ہے. مدینے میں دل مصطفیٰ جانے رہے ہیں مت پیلا ہو سلام. مصطفیٰ جانے رہے ہیں مت پیلا ہو سلام. مصطفیٰ جانے رہے ہیں مت پیلا ہو سلام. شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام. شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام.
ہم شہید یا رے رب تاج دا رے خادم شہید یا رے رب تاج دا رے خادم نو پاہا رے شفاعت پیلا کو سلام نو پاہا رے شفاعت پیلا کو سلام تو ایک میرا ہی رہ کے مت مدا با نہیں ایک میرا ہی رہ گئے مت میتا با نہیں شاخ کی ساری امت پیلا کو سلام شاخ کی ساری امت پیلا کو سلام کاش میں ہے شر میں جب ان کی آ مد غوری کاش میں ہے شر میں جب ان کی آ مد غوری بیجے سب ان کی شوکت پیلا کو سلام بھیجے سب ان کی شوکت پیلا کو سلام تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے گا رضا مجھ سے خیت مت کے قوت سی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانے رہ گے مت پیلا کو سلام شم کے بز میں ہدایت پیلا کو سلام الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم